بلوس بیان را بلوس اب خیریت سے ہوں گے اور میں ہوں شگفتہ علی ووکیشنل ونگز صدر سے اور آج ہم لوگ جو ہے وہ کورل ڈرو کی سیریز کو کنٹینیو کر رہے ہیں اور آج ہم جو ٹول پڑھنے جا رہے ہیں وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس دا کراپ نائف ورچوئل سیگمنٹ ڈیلیٹ اینڈ اریزر ٹول آج ہم ان چار ٹول کو کور کریں گے سو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور پسند آئے تو لائک کرنا سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا سو اسٹارٹ کرتے ہیں اپنے لیکچر کو سو یہاں پر میں شیپ ٹول لے کے جسٹ ایک شیپ ڈرا کر رہی ہوں اور دین میں سلیکٹ کرتی ہوں کراپ ٹول جتنا ایریا مجھے کراپ کرنا ہے میں اتنے ایریا کو کراپ کر کے کراپ کے پہ چیک لگاؤں گی تو وہ اتنا ایریا کراپ ہو جائے گا ٹھیک ہے جی سمپل ایزی وے ہے اسی کے ساتھ نیکسٹ ٹول کی طرف آتے ہیں اور نیکسٹ ٹول ہمارا ہے نائف ٹول ایک شیپ ڈرا کر دیتی ہوں دین فل دا کلر نائف نائف آپ کی دیکھیں آپ کے پاس سب سے پہلے جو ہے وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ نائف ہے ٹھیک ہے لائک آپ نے اسٹریٹ ڈراپ کر دیا ڈراپ کرنے کے بعد آپ نے اتنے ہی ایریا کو سلیکٹ کر کے الگ کر دیا ٹھیک ہے اس طریقے کار آپ کے پاس یہ ہے اگین نائف کو کلک کرتے ہیں فری ہینڈ موڈ ہے اور تھرڈ ون ہے ہمارے پاس بیزیئر موڈ اب یہاں پر فری ہینڈ کہتا ہے کہ اگر آپ نے جو بھی ایریا کٹ کرنا ہے آپ فری ہینڈ طریقے سے اس ایریا کو کٹ کر سکتے ہیں اب جیسا کہ میں نے اگین سلیکشن ٹول لیا اینڈ دین کلک کیا تو میرے جو ایریاز ہیں وہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے سے کٹ ہو سکتے ہیں لائک میں اس کو الگ کر دیتی ہوں سوری یہ دیکھیں یہ ٹول الگ ہو گیا ہے اور یہ ٹول الگ ہو گیا میں شیپ ٹول سے دکھا دیتی ہوں آپ کو اگین میں ذرا اس کو اگین کرتی ہوں ریزن از دیٹ وہ کنٹرول زیڈ سے پریویس جو سیٹنگ تھی وہ امپلیمنٹ ہو گئی تھی سو نائف ٹول لینے کے بعد فری ہینڈ سے میں نے فری ہینڈ سے کٹ کیا پھر کون سا لائک کیا سو ایزیلی آپ جو بھی سرٹن ایریا کٹ کرنا چاہتے ہیں یوزنگ دا فری ہینڈ ٹول آپ اس ایریا کو کٹ کر سکتے ہیں بٹ سلیکشن از کمپلسری پہلے آپ سلیکٹ کریں گے دین آپ نائف ٹول کو اس کے اوپر رن کرائیں گے ٹھیک ہے رن کرانے کے بعد اب آپ دیکھیں گے تو آپ کا یہ ایریا یہاں سے ڈائریکٹ ہو چکا ہے ٹھیک ہے میں الگ کر دیتی ہوں اس طریقے سے آپ اپنی شیپ کو بہت سارے پیسز میں کٹ کرنا چاہیں لیکن یاد رکھیے گا ایجز ٹو ایجز لائک اگر مجھے سینٹر سے ٹرانسفارم کرنا ہوا لائک دیٹ اینڈ دین مجھے پھر کرنا ہوا لائک دیٹ تو میں نے اس کو دو حصوں میں بریک کر دیا ایک تو یہ رہا اور دوسرا میرا یہ رہا سو اپنے حساب سے آپ کو جو بھی ایریا ریکوائرڈ ہے آپ ایزیلی اس ایریا کو موو آن کرانا چاہیں تو کرا سکتے ہیں اوکے اسی طریقے سے آگے بڑھتے ہیں اور نیکسٹ ٹول ہمارے پاس جو ہے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں سو وی ہیو اے نیکسٹ ٹول رائٹ اے ورچوئل سیگمنٹ ڈیلیٹ اچھا اس کا مقصد کیا ہے دیکھیں جو بھی چیز اوور لیپنگ ہے یہ اس ایریا کو ختم کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے لائک دیٹ میں ایک شیپ کریٹ کرتی ہوں یہاں پر اور میں نے اس طرح کی ایک شیپ ڈرا کر دی ہے لائک دیٹ اور اس شیپ کے ساتھ میں سرکل اٹیچ کر دیتی ہوں اور اس کو میں اس کے جوائنٹ کے ساتھ میچ کرا دیتا ہوں ٹھیک ہے اب مجھے اس میں سے ان نیسیسری ایریا ختم کرنا ہے میں نے ان دونوں کو سلیکٹ کیا ٹھیک ہے
सेलेक्ट करने के बाद मैं सिंपल यहाँ से वर्चुअल सेगमेंट डिलीट पे जाऊंगी। अब लाइक मुझे ये एरिया नहीं चाहिए, आपकी नाइफ स्ट्रेट होनी चाहिए, ठीक है, लाइक दैट। मैंने इसको एक ग्रुप में किया और अगर मुझे फिल करना है, मैंने स्मार्ट फिल उठाया एंड देन ड्रैग करके उस ऑब्जेक्ट के अंदर मैंने कलर फिल कर दिया, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छा टूल है अगर आप इसको यूज़ करना चाहें। नेक्स्ट टूल है हमारे पास इरेजर टूल। इफ़ यू वांट टू डिलीट सम अननेसेसरी ऑब्जेक्ट्स, तो बिल्कुल आप उन ऑब्जेक्ट्स को ख़त्म कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ से इसकी आउटलाइन है ऑब्जेक्ट की वो क्लोज कर रही हूँ, सॉरी, सेलेक्ट करके क्लोज कीजिएगा। देन मैंने सेलेक्ट करना है पहले, देन मैं इसको क्लोज करती हूँ। ओके, अगेन यूज द इरेजर टूल। जितना अननेसेसरी एरिया रिक्वायर्ड है आप उतने ही एरिया को यहाँ से ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है जी। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं और जो भी अब जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इरेजर टूल का जो डायमीटर है वो सर्कल में लिया है, तो ये देखें ये सर्कल में रिमूव होगा, ठीक है, लाइक दैट। जितना भी एरिया बनाना है, रिमूव करना है, आप यहाँ पर रखें और आप स्ट्रेच करेंगे उतना एरिया ख़त्म हो जाएगा, लाइक दैट। ये भी तरीके का काम करने का। अगर लेक्चर पसंद आए तो लाइक करना, वीडियो को सब्सक्राइब करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर कोई क्वेरी हो तो एज़ यूजुअल आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। सो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।